أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. استعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. وقال عز وجل في مقام آخر: وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ رب العالمین کی توحید کا اقرار و اعتراف اور اس کے تقاضوں کی تکمیل یہ اللہ رب العالمین کا پہلا بنیادی حق ہے جو بندوں پر عائد ہوتا ہے اور جس کا ادا کرنا لازمی اور ضروری ہے. اس سلسلے میں پچھلے دروس میں ہم لوگوں نے کچھ اہم باتیں سماعت فرمائی تھیں. آج کے درس میں جو دوسرا بنیادی حق ہے اللہ رب العالمین کا، اس کا ذکر ہوگا. اور ہم جانتے ہیں کہ عقیدہ توحید کے بعد اللہ کے حقوق میں سب سے اہم حق نماز کی ادائیگی، اور نماز جس کو عربی زبان میں صلاۃ کہا جاتا ہے، جس کے کئی معنی لغت میں استعمال ہوتے ہیں. دعا نماز اور اسی طرح دعا، تسبیح اور رحمت وغیرہ، یہ تمام معنی لغت میں مستعمل. اصطلاحی تعریف میں علماء نے بہت ساری تعریفات کی ہیں، جس میں سب سے جامع تعریف کہ نماز ایک ایسی معروف عبادت کا نام ہے جو چند اقوال اور افعال پر مشتمل ہیں، جس میں سجدے اور رکوع بھی ہوتے ہیں، اور جس کا آغاز تکبیر تحریمہ سے ہوتا ہے اور جس کی انتہا تسلیم یعنی سلام سے ہوتی ہے. تو یہ نماز، اور نماز کی اہمیت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس اہم عبادت کا حکم پچھلی امتوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے دیا. سورہ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا نقل کی ہے، جس میں انہوں نے یہ دعا کی تھی: ربنا لیقیم الصلاۃ. اسی طرح اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وکان یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیا. اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام نے بچپن میں جو گفتگو کی تھی، اس میں یہ بھی تھا: وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا. اور سورہ لقمان میں بھی اللہ تعالیٰ نے لقمان حکیم رحمہ اللہ کا قول اللہ تعالیٰ نے نقل کیا ہے: یا بُنَيَّ أَقِمِ الصَّلَاةَ وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ. تو یہاں بھی نماز کا ذکر آیا ہے. اور قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے وضاحت کے ساتھ 109 مقامات پر اللہ تعالیٰ نے نماز کا ذکر فرمایا. سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اسی طرح سورہ بقرہ ہی میں اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا: اُسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون. اور صبر اور نماز کے ساتھ مدد طلب کرو، اور یہ بہت بھاری ہے مگر ڈرنے والوں پر بھاری نہیں ہے، جو جانتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے. اسی طرح سورہ بقرہ میں اور کئی مقامات پر اللہ رب العالمین نے نماز کا ذکر فرمایا ہے. سورہ انعام میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا: وان اقیموا الصلاۃ واتقوا وہو الذی الیہ تحشرون، اور یہ کہ تم نماز کی پابندی کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور وہی ذات ہے جس کی طرف تم سب اکٹھا کیے جاؤ گے.
کتاب کے مؤلف حافظ صلاح الدین یوسف حفظہ اللہ نے ان صورتوں کا نام ذکر کیا ہے آگے جن صورتوں میں اللہ رب العالمین نے نماز کا ذکر کیا ہے. آپ نے فرمایا سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ، سورہ عراف، سورہ انفال، توبہ، سورہ یونس، سورہ ہود، سورہ رعد، سورہ ابراہیم، سورہ حجر، سورہ بنی اسرائیل، مریم، طٰہٰ، سورہ انبیاء، سورہ حج، سورہ مومنون، سورہ نور، سورہ فرقان، سورہ شعراء، سورہ نمل، سورہ عنکبوت، سورہ روم، سورہ الف لام میم سجدہ، سورہ احزاب، سورہ فاطر، سورہ زمر، سورہ شعراء، سورہ فتح، سورہ قاف، سورہ زاریات، سورہ طور، سورہ نجم، اسی طرح سورۃ المجادلہ، سورہ جمعہ، سورہ قلم، سورہ معارج، سورہ جن، مزمل، سورہ مدثر، سورہ قیامہ، سورہ دہر اور سورہ مرسلات، سورۃ الاعلیٰ، سورہ علق اور سورۃ البینہ، اسی طرح سورہ معون اور سورہ کوثر میں نماز کا ذکر اللہ رب العالمین نے کیا ہے. تو اس تفصیل سے ہم اور آپ نماز کی اہمیت سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی کتنی بڑی اہمیت آئی ہے. اسی طرح احادیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اہمیت وعدے فرمائی ہیں. انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا ذکر آئے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کے جو حقوق ہیں اس کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور ان حقوق کے جو تقاضے ہیں اس کو سمجھنے اور عمل پیرا ہونے کی سعادت نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.